بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وأصحابه الأكرمين الأفضلين، وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. صدق الله العظيم. ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی اپنے کلام مجید میں ارشاد فرما رہا ہے، اور آپ کا رب جو چاہے تخلیق فرماتا ہے اور جس کو چاہتا ہے اپنی بارگاہ میں پسند فرما لیتا ہے. تمام مہینوں کا رب تبارک و تعالی ہی خالق ہے، تمام ایام اور زمانوں کا رب تبارک و تعالی ہی پیدا فرمانے والا ہے. رب ذوالجلال نے ہر شے کو تخلیق کر کے اس کی مختلف اس کی منفعتیں بندوں کے لیے رکھی ہے، لیکن یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی مہینے میں کوئی نحوست نہیں رکھی ہے، کوئی بے برکتی نہیں رکھی ہے. ہاں، یہ اور بات ہے کہ بعض مہینوں پر خصوصیتیں حاصل ہیں، فضیلتیں حاصل ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں کسی پر بزرگی اور برتری نصیب فرمائی ہے. یہ اس کا اپنا فضل ہے، اس کا اپنا کرم ہے، اس کا ارشاد ہے. وہ یختارو، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی اپنے کرم سے چن لیتا ہے. ما کان لہ الخیارہ، بندوں کا اس میں کوئی اختیار نہیں ہوتا. ماہ سفر بھی دیگر مہینوں کی طرح ایک مہینہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے میں کوئی نحوست کا پہلو نہیں رکھا ہے. جاہلیت میں اس طرح کا وہم کیا کرتے تھے زمانے جاہلیت کے لوگ، تو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دیوگری کے بعد عقیدہ توحید و انوار سے ساری کائنات کو روشن و منور جہاں فرمایا، وہیں یہ حقیقت بھی واضح فرما دی کہ لا سفرہ، سفر میں کوئی نحوست نہیں ہے. محدثین کرام نے، شارحین حدیث نے اس کی تصریح میں، تفصیل میں، تشریح میں بیان کیا ہے کہ یہ نفی کر دینا ہے اس بات کی جو وہم کیا جاتا تھا کہ ماہ سفر میں بلائیں نازل ہوتی ہیں، مصیبتیں نازل ہوتی ہیں، اس جہت سے اس کو منحوس سمجھا جائے، اس سے شگون بد لیا جائے. تو رسول کریم علیہ السلام نے نحوست کی نفی کرتے ہوئے فرمایا کہ ایسا نہیں ہے، سفر میں کوئی نحوست نہیں ہے، بلکہ حضور پاک علیہ السلام نے یہ حقیقت بتلا دی کہ اللہم لا یأتی بالحسنات الا انت ولا یصرف السیئات الا انت، کہ پروردگار بھلائیوں کو تو ہی لانے والا ہے اور تکلیفوں کو تو ہی دفع فرمانے والا ہے. تو مہینے میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے بلائیں آ جائے. اسی وجہ سے ہمارے عرف میں اس کو سفر المظفر کہا جاتا ہے. مظفر کے معنی کامیابی والا، چونکہ یہ مہینہ نحوستوں والا نہیں بلکہ ظفر یابی کا مہینہ ہے. اور عربی زبان میں جو تقویم اور کیلنڈرز ہیں اس میں سفر الخیر کہتے ہیں، یہ خیر کا مہینہ.